गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सिराज साहब, आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का रोल गैर जानिबदार दिखता है इस पूरे अरसे में? इलेक्शन कमीशन का रोल जो है गैर जानिबदार होना चाहिए। किताबों में उसके बहुत अच्छे क़वायद और ज़वाबित मौजूद है, लेकिन उस पर अमल नहीं करता। और यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन के बारे में इस वक्त लोगों के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात है। ख़ुसूसी तौर पर कराची के इलेक्शन में हमने जिस तरह उनको बख्ताया और देखा है, हमें बहुत ज़्यादा उस पर अफसोस का इजहार होता है कि इलेक्शन से कबल हमने एक एक चीज़ के बारे में इलेक्शन कमीशन को आगाह किया था कि लोगों को उठाया जा रहा है, लोग नहीं आने देंगे इन लोगों को, और ख़रीद और फ़रोख्त जारी है। इसके अलावा फार्म 11 और फार्म 12 कागज़ों में तो मौजूद था, लेकिन हक़ाइक़ की दुनिया में वो कहीं भी 11 फार्म पे कुछ और होता था, वही फार्म 12 पे कुछ और होता था। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन को अपना एतमाद बहाल करना होगा, वरना ये इलेक्शन फिर इलेक्शन पर नथिंग है, एक्सरसाइज पर नथिंग है। अगर आपके एक पंजाब के इलेक्शन पर 21 अरब रुपया ख़र्च होता है, फिर KPK में, फिर सिंध में, बलूचिस्तान में, और उसके बावजूद भी उसका नतीजा कोई कबूल ना करे, तो ये तो फिर एक्सरसाइज पर नथिंग है ना जी, ये तो फिर पानी पर लकीरें आप खींच रहे हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि इलेक्शन कमीशन अपनी इस एतमाद को बहाल करे, और बहाली के लिए ज़रूरी है कि इलेक्शन से कबल तमाम सियासी जमातों को बुला ले, स्टेक होल्डर्स को बुला ले, और एक शफाफ इलेक्शन के बारे में सबको एतमाद में ले ले। सर, आपने तो अदालत में भी ये बात कही थी और डायलॉग पे बड़ा जोर दिया था। आप चाहते थे आइडियली कि तमाम जो होल्डर्स हैं वो एक पेज पे नजर आए, वो सारे इकट्ठे नजर आए, और डायलॉग के जरिए ही चूंकि हर मसले का हल निकाला जाता है, तो इस बजाय इसके कि हम एम्बिग्विटीज क्रिएट होते हुए देखते, अभाम क्रिएट होते हुए फर्दर देखते, इसका एक हल निकाला जाता और सब एक रजामंदी से, इत्तफाक राय से इलेक्शंस की तरफ जाते, एक अच्छे माहौल में जाते, ना कि एक इंतशार की सूरत हाल की तरफ इस वक्त मुल्क जा चुका है। और जिम्मेदारी इसकी मेरे ख्याल से तमाम स्टेक होल्डर्स को ज़रूर इसकी जाती है। पर आपने ये कहा था कि जहां 90 दिन अबूर हो गए थे, वहां 105 दिन पर आ गए, और उस वक्त आपने कहा था कि भाई फिर 205 भी जो है वो दिन भी हो सकते हैं। आज 166 दिन गुजर जाने के बाद आपको लगता है कि डायलॉग का अब कोई रास्ता नहीं है, और किस हद तक आपके लिए ये मायूस कुन रहा ये पूरा अरसा, जहां पर आप समझते थे कि आइडियली दोनों साइड जो है वो इकट्ठे बैठी भी थी, कुछ नशिस्तें हुई भी उनकी, लेकिन कोई सोल्यूशन नहीं निकल सका, हल नहीं निकल सका? देखिए, उस वक़्त भी मैंने यही कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने जो तारीख़ ऐलान किया था उसमें भी उन्होंने सियासी जमातों को एतमाद में नहीं लिया, और सुप्रीम कोर्ट ने जो ऐलान किया था 14 मई, आपको याद होगा, उस पर भी सुप्रीम कोर्ट ने आज ख़ुद ऐलान किया था, सियासी जमातों को एतमाद में नहीं लिया। और यही वजह है कि न इलेक्शन कमीशन के कहने पे और ना सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के मुताबिक अमल हुआ। इसलिए ये किसी एक पार्टी का काम नहीं है, ये पूरी कौम के साथ वाबस्ता मसला है। पहली बात तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट से हमने यही अर्ज़ की ना कि अगर एक फ़र्द का मसला हो, कोई फ़ौजदारी कानून, कोई दीवानी मसला हो, तो फिर तो ठीक है, आप फ़ैसला करें। लेकिन जिस मसले के साथ 24 करोड़ आवाम का ताल्लुक़ है, फिर यकतरफा तौर पर उस पर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई डिसीजन करना ये मुनासिब नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद तो जनाब जरदारी साहब ने ख़ुद भी ऐलान किया कि इलेक्शन उस वक़्त होंगे जब मैं चाहूँगा। बिलावल साहब ने भी कहा कि जिस तरह हमने कराची को जीता है, उसी तरह हम पूरे मुल्क को जीतेंगे। तो ये तो इस बात की इंडिकेटर है कि यहाँ जो अदारे हैं, वो अदालतें हों, वो नेब का इदारा हो, वो इलेक्शन कमीशन का इदारा हो, ये फ़र्द अफराद के मुफादात और ख़ानदानों के मुफादात की गिरद घूमती है। कोई उसूल, कोई कानून, कोई ज़ाबिता, कोई आईन, कोई रवायात यहाँ कोई अहमियत नहीं रखता। मैं इसलिए आज भी कहना चाहता हूँ कि इस मुल्क को न सुप्रीम कोर्ट बचा सकती है, न इलेक्शन कमीशन, न कोई और। अब भी अवाम ही इसको बचा सकते हैं। अवाम को इख्तियार दिया जाए और एक शफाफ इलेक्शन के लिए माहौल को बेहतर बनाया जाए। आपने बिल्कुल ठीक कहा, अवाम को इख्तियार देना किसने है? अगेन अवाम को इख्तियार देना किसने, सिराज साहब?
بہن عوام کو اختیار دینا نہیں ہے، آلریڈی آئین نے اختیار دیا ہے، عوام کو اختیار دیتا ہے، پاکستان کا آئین اختیار دیتا ہے۔ سر یہ وہ آئین ہے جس کو فالو ہی نہیں کیا جا رہا۔ 90 دن آئین نے کہا کہ الیکشنز ہو جانے چاہیے، لیکن 90 دن کے اندر انتخابات نہیں ہوئے، عدالتی احکامات کو نہیں مانا جا رہا، بلکہ اس نہج تک معاملات آ گئے کہ عدالت کے باہر ججز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، ان کے نام لے کے ان کی تصاویر نشر لگا کے ان کے خلاف جو ہے پروپیگنڈا، ان پہ الزامات اور بلیٹڈلی ان پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ آئین ضرور عوام کو ان کے تمام بنیادی حقوق سے لے کے وہ رائٹس دیتا ہے، لیکن وہ رائٹس جو ہے وہ ان تک پہنچنے نہیں دیا جا رہا ہے لیڈرشپ کی جانب سے؟ اصل میں دو طرفہ مسئلہ ہے، یعنی ایک طرف آپ نے یہ کہا نا کہ لوگ ججز کی تصاویر اٹھاتے ہیں، اس کو برا بلا کہتے ہیں، سوشل میڈیا کے ذریعے اس کو پریشرائز کرتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں آپ کی جو اتحادی حکومت میں جو شامل جماعتیں ہیں وہ لیڈ کر رہی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ کے باہر جو ہے وہ جو ٹرک سامنے آیا تھا جس میں بڑی بڑی تقاریر کی گئی تھی۔ مجھے یاد ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے جس طرح اپنے لوگوں کو جمع کیا تھا، مسلم لیگ نے اس کا ساتھ دیا تھا، پی ڈی ایم نے شاباش دیا تھا، سب نے سپانسر کیا تھا۔ تو یہ سب کچھ اس لیے تھا کہ سپریم کورٹ کو پریشرائز کیا جائے اور ان کو کسی فیصلے تک پہنچنے کا موقع ہی نہ ملے۔ لیکن دوسری طرف سپریم کورٹ کا بھی مسئلہ ہے کہ اتنا ایک اہم مسئلہ ہے، اس پر انہوں نے چند ججز پر مشتمل بینچ تو بنایا۔ ہمارا اس وقت یہ مطالبہ تھا اور آج بھی ہے کہ ایسی ایشوز جس کا تعلق پوری قوم کے ساتھ ہو، کسی پارٹی، فرد یا خاندان کے ساتھ نہ ہو، اس پر فل کورٹ اجلاس ہونا چاہیے، تاکہ کسی کو یہ کہنے کا موقع ہی نہ ملے کہ اگر فلاں اور فلاں جج اس میں شامل ہوتے تو فیصلہ یہ نہ ہوتا۔ اس وقت بدقسمتی ہے اور پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ججز بالکل لوگوں کو معلوم ہے کہ فلاں جج کے پاس آپ کا فیصلہ جائے گا، کیس لگے گا تو یوں فیصلہ ہوگا، اور فلاں جج کے پاس آپ کا کیس جائے گا تو یوں فیصلہ ہوگا۔ تو عدالت بھی تقسیم ہے اور ان کی تقسیم نے ان کو کمزور کیا۔ جی قطع کلامی کی معافی، لیکن یہ تاثر یا اس طرح سے متنازع بنانا ججز کو یا بینچ کی کمپوزیشن کو، یہ بھی تو سیاسی جماعتوں کا ہی اس وقت کیا دھرتا ہے کہ آپ جو ہے وہ اتنا معاملے کو کمپلیکیٹ کرنے کے پیچھے یا پریشر کریٹ کرنے کے پیچھے آپ نے پورے بینچ کو متنازع بنا دیتے ہیں۔ ہر کیس سے متعلق آپ کو فل کورٹ چاہیے اور ہر کیس میں ججز سے متعلق جو ہے اس قسم کے تاثر دیا جا رہا ہے یا الزام عائد کیے جا رہے ہیں۔ یہ پہلی بار تو نہیں ہے، یہ پریکٹس ہے۔ یعنی آپ سابق چیف جسٹس جس کو پرویز مشرف نے ہٹایا اور پوری قوم نے ان کا پھر ساتھ دیا اور واپس بحال بھی ہو گئے، تو یہ تو اس زمانے سے یہ چلا رہا ہے کہ سپریم کورٹ ہو یا کوئی اور عدالت ہو، اس نے نظام کے ساتھ چلنا ہے اور قانون اور آئین کے بجائے وہ اس وقت کے غالب نظام کا ساتھ دے دے۔ میں اس لیے ان تمام چیزوں کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ادارے مضبوط بنانا یہ سیاسی حکومت کا کام ہے، لیکن سیاسی حکومت یہی چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے ہاتھ کی لاٹھی ہو اور عدلیہ بھی اس کے جیب کی گڑی ہو اور یہ تمام ادارے ان کے مرضی کے مطابق چلے۔ کاش ہماری سیاستدانوں کے اپنی کمزوریاں نہ ہوں، ان کے مالی کمزوریاں ہیں، ان کے اور بہت سارے کیسز ہوتے ہیں جس کے وجہ سے وہ چاہتے ہیں کہ ججز کو بھی لے لے، فلاں ادارے کو بھی لے لے، فلاں ادارے کو بھی لے لے۔ آئین کے ساتھ نہیں، وہ اپنی ذات کے ساتھ ہوتے ہیں۔ تو اگر یہاں ادارے کمزور ہے تو میں بالکل اعتراف کرتا ہوں کہ ان کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے، ان کا ذمہ دار بھی یہی سیاسی لیڈر ہے جو حکومت میں رہیں۔ آج اگر میں گلہ کرتا ہوں اور میں حکومت میں رہا ہوں اور ایک نہیں کئی بار رہا ہوں کہ عدالت ٹھیک نہیں ہے، تو عدالت ٹھیک کرنا کس کا کام تھا؟ میرا ہی کام تھا۔ نیب ٹھیک نہیں ہے تو نیب کو ٹھیک کرنا میرا ہی کام تھا۔ اگر تعلیم نہیں ہے تعلیم اداروں میں تو یہ ٹھیک کرنا کس کا کام تھا؟ ایک حکمران کی حیثیت سے میرا یہ کام تھا۔ لیکن آپ دیکھیں آج آپ عمران خان کو سنیں یا شہباز شریف صاحب کو سنیں یا زرداری صاحب کو سنیں، ان کی جو تقریریں ہیں، بیانیاں ہیں، یہ کارکردگی بیس نہیں ہے، یہ ایک دوسرے پر الزامات کی بنیاد پر ہے، اس لیے کہ کارکردگی تو ہے نہیں۔ ورنہ کیوں آپ کے 3 کروڑ بچے تعلیم اداروں سے باہر ہیں؟ کیوں آپ کے 85% لوگ گندا پانی پینے پر مجبور ہے؟
کیوں 8 کروڑ لوگ غربت کے لکیر سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہے؟ کیوں آپ کی کرنسی جنوبی ایشیا کی کمزور ترین کرنسی ہے؟ کیوں آپ کی عدالتی نظام 128ویں نمبر پر ہے؟ کون ذمہ دار ہے؟ جنات پر الزام لگا لے. اور اولدو کے سراج صاحب تین بار ان کو موقع ملا ہے ملک میں حکمرانی کرنے کا، تین بار ان کو موقع مل چکا ہے ملک میں حکمرانی کرنے کا، لیکن باوجود اس کے اتنے 75-76 سالوں میں عوام اسی طرح سے زندگی گزارنے پر مجبور ہے. عوام کی سٹینڈرڈ آف لیونگ میں بہتری نہیں نظر آ رہی، کوالٹی نہیں ان کی لائف نظر آ رہی جتنا میرے خیال سے ہمارے حکمران. اور آج بھی مطلب المیہ یہی ہے کہ کابینہ کے آپ سائز دیکھ لیجئے، تمام کو کس طرح سے اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. اسپیشل فلائٹس جو ہے وہ پارلیمنٹیرینز کو ترجیح دیتے ہوئے، ٹیکس سب کچھ اور ٹیکس پیئر کے پیسے پہ. بٹ سراج صاحب میں ایک اور اہم معاملے کی طرف آپ کے کامنٹ ضرور چاہوں گی. سر یہ جو سپریم کورٹ میں سماعت جاری نظر آئی اور اب عید کے بعد جو ہے اس کو دوبارہ سے یہ پروسیڈ کرے گا معاملہ، فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف جو درخواستیں سماعت کے لیے سپریم کورٹ میں گئیں اور جو سوالات ریز ہو رہے ہیں، ایک تاثر دیتے ہیں اٹارنی جنرل صاحب کی جانب سے، یہ بلکہ سٹیٹمنٹ سامنے آتی ہے کہ ٹرائل جو ہے فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ابھی تک شروع نہیں ہوا، جبکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہتے ہیں اپنی پریس کانفرنس میں کہ ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. ملٹری افسران کو، لیفٹنٹ جنرل کے رینک کے افسر کو ڈسمس کر دیا گیا، عہدے سے ہٹا فارغ کر دیا گیا، اور دیگر کے خلاف تعدیبی کارروائی جو ہے وہ کی گئی ہے. سر اتنا کچھ ہو رہا ہے، آپ کے خیال میں اور جماعت اسلامی کی پوزیشن اس وقت کیا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ کی جانب سے کوئی نہ کوئی اس معاملے پر ضرور کوئی ایک پیش رفت ہونی چاہیے، اور سویلینز کے ٹرائل آلدو کہ ہمارے پاس خصوصی عدالتیں بھی موجود ہیں، ہمارے پاس ATC بھی موجود ہے، انسداد دہشت گردی کی عدالتیں، معاملات وہاں چلنے چاہیے؟ دیکھیے بہن، رات آپ نے بھی پریس کانفرنس سنی ہے جس کا تذکر آپ نے کیا SPR کا، کہ انہوں نے احتساب کا آغاز اپنے ادارے کے ساتھ کیا ہے. اچھی بات ہے، اور اس سے قوم کو ایک میسیج ملا ہے کہ بہت سیریس مسئلہ ہے، اور اگر وہ اپنے لوگوں سے احتساب کا آغاز نہ کرتے تو لوگ اس کو ایک یک طرفہ انتقام کی طور پر لیتے. تو بہرحال انہوں نے جس طرح قوم کے سامنے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم نے ہر طریقے سے آڈٹ کیا اور احتساب کیا، اور اپنے بڑے بڑے لوگوں کی ذات سے ہم نے ان کے ساتھ حساب کتاب کیا. دوسری طرف وہ سیاسی پارٹی کے ورکر ہے، ان کے بارے میں بھی انہوں نے لسٹ بنایا ہے. لیکن اس کے درمیان ایک اور طبقہ ہے جس کو اب تک کسی نے چھیڑا نہیں ہے. وہ پنجاب اور سندھ اور KPK میں یہ موجود نگران حکومتیں ہیں. ظاہر ہے اس وقت پنجاب میں حکومت تو ہے، نگران حکومت وہ کیا کر رہی تھی؟ وزارت داخلہ موجود ہے، ان کی پولیس موجود ہے، وزیر اعلیٰ موجود ہے. اس طرح پشاور میں بالکل وزیر اعلیٰ کے گھر کے قریب، گورنر کے گھر کے قریب ریڈیو پاکستان جل رہا تھا، اور یہ کوئی 5-10 سیکنڈ کا ایکسیڈنٹ تو نہیں تھا، یہ تو پہلے سے طے شدہ یعنی گھنٹوں پر محیط ایک ایکسرسائز اور ایک مشق تھا. لیکن ہماری یہ نگران حکومتیں کیا کرتی تھی؟ دیکھتے رہی، اور جبکہ پتہ تھا سر کہ 6 ماہ پہلے سے اس کی پلاننگ ہو رہی ہے. کام تھا یا رونا ان کا کام تھا. اب تو یہی لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ تو ایک، جس طرح رات SPR نے کہا کہ یہ تو پہلے سے ایک طے شدہ منصوبہ تھا. تو اگر طے شدہ منصوبہ تھا تو ایسا تو نہیں تھا کہ وزیر اعلیٰ بے خبر تھا، گورنر بے خبر تھا. تو اگر ایک طرف فوج کے لوگوں کو سزا ہوئی ہے اور اس میں خاصے بڑے اہم لوگ شامل ہیں، اور پہلی بار اتنے بڑے پیمانے پر وہاں خود احتسابی کا ایک ایکسرسائز ہم دیکھ رہے ہیں، تو نگران حکومتوں نے کیا کیا؟ کیا ان کا کام نگرانی تھا؟ تماشا کرنا تھا؟ انہوں نے تو کوئی سٹیٹمنٹ بھی نہیں دیا کہ یہ کیا ہوا. سر یہ جو IG پنجاب آ کے 12 پریس کانفرنس کا بھی ہونا چاہیے. قطع کلامی کی معافی سر، یہ جو IG پنجاب 12 انہوں نے پریس کانفرنسز کی، اور پریس کانفرنسز میں یہی تاثر دیا جاتا تھا کہ عوام کے اوپر یا اس موب کو جب سوال، کیونکہ شروع دن سے یہی ریز ہو رہا تھا کہ کیوں نہیں روکا گیا
क्यों मुजाहिरीन को इन अहम तनसीबात की जानिब बढ़ने का मौका दिया गया। तो उस पर हमेशा ये बात कही गई कि हम ताकत का इस्तेमाल अपने लोगों पर नहीं करना चाहते थे, इन मुजाहिरीन को हम ताकत से नहीं रोकना चाहते थे, इसलिए एक रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया गया और बड़ा स्ट्रांगली इस बात को बताया जाता था। सर, जो DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया, लेकिन अगर वो अपने अफसरान को उनको ओहदे से फारिग कर रहे हैं, उनके खिलाफ तादीबी एक्शन कर रहे हैं सिर्फ इस बात पे कि एक सिक्योरिटी फेलियर अलबत्ता जरूर नजर आया, तो आपको लगता है कि यहाँ निगरां हुकूमत में या जो इस वक्त जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो है वो निज़ाम संभाले हुए हैं, उधर से भी डिसमिस होना चाहिए, ओहदों से फारिग करना चाहिए, इनके खिलाफ भी एक्शन होना जरूरी है? यानी अब तक जो निगरान हुकूमतों के स्टेटमेंट हैं, सच्ची बात है, उसमें कोई जान नहीं है, उसमें कोई दलील नहीं है। ये ठीक है, फ़ौज का तो अपना एक माइंड है, वो रेजिस्ट करता है तो एक और तरीके से करता है, इसलिए कि फ़ौज का ट्रेनिंग एक दुश्मन के साथ लड़ने का ट्रेनिंग है। हिंदुस्तान के साथ लड़ना है, कश्मीर की आज़ादी के लिए बॉर्डर पे क्या करना है, टैंक कैसे चलाना है, जहाज़ कैसे उड़ाना है, तोप कैसा इस्तेमाल करना है, रॉकेट लॉन्चर, ये फ़ौज का ट्रेनिंग है। उन्होंने जो कुछ किया अपने हाथ को रोके रखा और अपने ज़बत का एक मुजाहिरा किया, वो अपनी जगह पर ठीक है, लेकिन ये काम बुनियादी तौर पर फ़ौज का तो नहीं था, ये काम तो बुनियादी तौर पर पुलिस का था। तो अगर एक माप और माप कहाँ है, यानी ये ख़ुद बता रहे हैं, सरकार की तरफ से एक स्टेटमेंट है कि कुल 7,000 से ज़्यादा लोग नहीं थे मुख्तलिफ़ जगहों पर। तो अगर इतने लोगों को आपने 5-10 किलोमीटर चलने दिया तो पुलिस क्या कर रही थी, गवर्नर क्या कर रहा था, वज़ीर आला क्या कर रहे थे। तो अगर आज एहतसाब हो रहा है, हिसाब किताब हो रहा है, और ब्रिगेडियर का हो रहा है, लेफ्टिनेंट जनरल का हो रहा है, सियासी वर्कर का हो रहा है, तो निगरान हुकूमत भी अपनी ज़िम्मेदारी तो कबूल करे कि उन्होंने क्या किया। उनका काम निगरानी और तमाशा था या इस तरह एक्सीडेंट को रोकने का था। हम स्कूल और कॉलेज के ज़माने से एजुकेटर है, हमेशा जुलूस निकालते हैं, पुलिस को हम जानते हैं किस तरह जुलूस को डिस्पर्स करते हैं, तकसीम करते हैं, कदम कदम पर रोड़े, फिर आखिर में आंसू गैस, और अब तो आंसू गैस से भी ज़्यादा ज़बरदस्त चीज़ें इनके साथ है। तो मैं ये समझता हूँ कि निगरान हुकूमतों ने भी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं की, किस पर्दे में अपने आप को छुपाने की कोशिश कर